बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस व्लॉग में 3 अहम इश्यूज़ के ऊपर आपसे बात करूंगा। एक तो इम्पोर्टेड हुकूमत के हैंडलर्स का लंदन प्लान नाकाम हो गया, लंदन प्लान क्या था और क्या करने के मंसूबे थे, वो सारी चीज़ें, और उसके साथ साथ हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं और इमरान खान ने अपने कारकुनों को, पार्टी वर्कर्स को आम इंतखाबात की तैयारियां करने की हिदायत कर दी है। आखिर चल क्या रहा है? और आज तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का बड़ा अहम इजलास भी हुआ। कुछ चीज़ें फवाद चौधरी ने भी मीडिया के साथ डिस्कस की। उस इजलास में क्या फ़ैसले किए गए, तहरीक इंसाफ आइंदा चंद रोज़ में क्या करने जा रही है, इमरान खान के प्लान्स क्या हैं, उन सब चीज़ों के साथ साथ जो सबसे बड़ा और सबसे अहम इशू है आज का, वो कल जश्न आज़ादी था। पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह थी और डायमंड जुबली कहा जाता है 75वीं सालगिरह को। किसी भी कौम के लिए बड़ा अहम दिन होता है और बड़ा एक माइलस्टोन होता है, बड़ी अचीवमेंट होती है कि दुनिया के नक्शे पर वजूद में आने वाली इस कौम ने, इस मुमलिकत ने अपनी 75वीं बहार देखी। होना तो ये चाहिए था कि रियासती सतह पर, हुकूमती सतह के ऊपर सेलिब्रेशंस की जाती और कौम को बताया जाता कि किस तरह 75 साल पहले मुश्किलात से भरा ज़ीरो से जो सफ़र हमने शुरू किया, क्या खोया, क्या पाया, क्या हमने अचीवमेंट्स हासिल की। लेकिन बदकिस्मती से एक तो कौम ने जश्न आज़ादी तो मनाया, लेकिन वो जोशो खरोश, वो वलवला, वो कहीं भी देखने को नहीं मिला। ठीक है, बाजों की आवाज़ें तो हर शख्स ने सुनी, पाँ पाँ हर जगह थी, लेकिन वो एक्साइटमेंट नहीं थी जो माजी में हम देखते हैं इस इवेंट के ऊपर। और हुकूमती सतह के ऊपर जो जश्न आज़ादी और डायमंड जुबली के लिए तकरीब मुनक्कद की गई कन्वेंशन सेंटर में, वो बड़ी अजीबोगरीब थी। अगर चारों सूबों की सकाफ़त की नुमाइंदगी होती, चारों सूबों की सकाफ़ती मौसीकी वहाँ पर पेश की जाती तो फिर भी समझ में आने वाली बात थी। लेकिन बदकिस्मती से मुजरे पेश किए गए। सारी कौम ने उनके क्लिप्स देखे और जब से वो क्लिप्स सोशल मीडिया पे वायरल हुए, लोगों का गुस्सा डबल हो गया वो देख देख कर। और चलें, समझ में आती है कि पीपल्स पार्टी लिबरल प्रोग्रेसिव सियासी जमात है, नून लीग की भी किसी हद तक समझ में आती है। लेकिन ये मौलाना फजलुर रहमान जो हर वक्त तहरीक इंसाफ के ऊपर फहाशी का इल्ज़ाम लगाता था, जो बदकलामी में और जो इसके मुंह से जो गंदगी और गलाजत झड़ती है, वो तो किसी से ढकी छुपी नहीं। लेकिन बड़ी हैरानगी हुई देख कर कि मौलाना फजलुर रहमान का साहबजादा भी जो मौलाना ही कहलवाता है, असद, वो भी वहाँ पर मौजूद था और लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था इस मुजरे से। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये कौमी मुजरा इस कौम को, इस गरीब आवाम को 1 अरब 9 करोड़ रुपए में पड़ा है। यानी कि 109 करोड़ रुपए में ये कौमी मुजरा इस मुमलिकत खुदादाद को, इस कौम को इसका जो अखराजात हैं वो उठाने पड़े। और इसकी जो ज़िम्मेदारी है इस अजीम सेलिब्रेशन की, इस शानदार तकरीब की, वो मरियम औरंगज़ेब पर आयद होती है। बहरहाल इनके पास तो जहर खाने के पैसे भी नहीं थे, इन्होंने तो कपड़े बेचकर सब्सिडी दे रही थी, सस्ता आटा देना था और इनकी नज़र में तो मुल्क दिवालिया हो गया था। लेकिन किस तरह ये अरबों खरबों रुपए इस तरह की नाच गाने की महफिलों में, चले ठीक है, समझ में आती है कि किसी हद तक ये चीज़ें भी ज़रूरी होती हैं, लेकिन एक डायमंड जुबली की तकरीब के ऊपर बहरहाल बड़ी मायूसी है। आज की जो सबसे बड़ी ख़बर है वो लंदन प्लान के हवाले से। आपको मालूम होगा कि कुछ मुलाकातें हुई हैं, मुस्लिम लीग नून के भी बड़े अहम लोग लंदन में मौजूद थे, कुछ अभी भी मौजूद हैं और कुछ लोग पाकिस्तान से गए। और ख़बरें ये थी कि सितंबर के अंदर खाऊ जी की प्लेटें शलेटें, उनके जो किडनीज़ में हार्ट अटैक होते थे और जो उनको तमाम पोशीदा जनाना और मर्दाना अमराज थे वो ठीक हो जाएंगे और वो पाकिस्तान वापस आकर इनकलाब बर्पा करेंगे। लेकिन इतलात ये हैं लंदन से कि खाऊ जी ने किसी भी तरह के ट्रैप में आने से मना कर दिया है और साफ इनकार कर दिया है। वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान आना और इनके कहने पर आना, इनसे मुराद आप समझ गए होंगे, इनके कहने पर पाकिस्तान आना और पाकिस्तान वापस आकर फंस जाना, ये सरासर घाटे का सौदा है। इसमें हमें कोई फ़ायदा
حاصل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ نواز شریف آپ کو پتہ ہے سزا یافتہ مجرم ہے۔ اس وقت 2 صوبوں میں تحریک انصاف کی حکومت ہے، ایک صوبے میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، ایک صوبے میں بی اے پی کی حکومت ہے، جو ویسے ہی انتخابی مہم کے حوالے سے ارریلیونٹ ہے، یعنی ان لوگوں کے لیے ارریلیونٹ ہے جو موجودہ حکومت میں بیٹھے ہیں، اور فوری طور پر ضمانت اور عدالتوں سے ریلیف ملنے کی امید بھی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ عدلیہ یہ گند اور یہ جو کالک اس قوم کے اس ملک کے منہ پر ملی گئی ہے، مزید اپنے منہ پر ملنا نہیں چاہتی، عدلیہ اس گند میں نہیں پڑنا چاہتی۔ تو کھاؤ جی نے فائنلی انکار کر دیا ہے پاکستان واپس آنے سے، اور یہ جو عمران خان کو نائل کرنے کا منصوبہ تھا یہ بھی کھاؤ جی کی وطن واپسی سے، پاکستان واپسی سے جڑا ہوا تھا، اور آئندہ عام انتخابات کے پلان بھی اسی سے جڑے ہوئے تھے۔ اور تحریک انصاف کا ایک بڑا اہم آج اجلاس ہوا کور کمیٹی کا، اس میں بڑے بڑے فیصلے کیے گئے۔ ایک تو آخری جو دھکا ہوتا ہے گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو، بچپن سے نعرہ سنتے آئے ہیں، گرتی ہوئی دیوار کو آخری دھکا دینے کا فائنل فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس ہفتے سے ایک جو پہلا اس ہفتے کا دن ہوگا عدلیہ کی آزادی کا دن منایا جائے گا، کیونکہ عدلیہ میں جس طرح کی تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، سپریم کورٹ پر جس طرح سے یہ لوگ حملہ آور ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن، اور یہ سارا جو پنجاب حکومت کا معاملہ تھا جو سپریم کورٹ میں گیا، اس کے بعد سے 5 جو ججز کی تعیناتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ بھی پینڈنگ ہے، اور اس کے اوپر بھی ایک نیا جھگڑا شروع ہو گیا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ مسلم لیگ نون کی یہ پرانی روایت رہی ہے کہ یہ ججز کو بھی خریدتے ہیں، یہ اداروں کو بھی خریدتے ہیں، یہ ہر طرح سے لیول پلینگ فیلڈ بنا کر اپنے امپائر کھڑے کر کے یہ میچ کھیلنے کے عادی ہیں، لیکن اس مرتبہ ان کا واسطہ پڑا عمران خان سے۔ اور جو دوسرا دن ہوگا وہ صحافت کی آزادی کا دن منایا جائے گا، اس کے علاوہ ملک بھر میں 13 جلسے کیے جائیں گے، کراچی میں، حیدرآباد میں، کوئٹہ میں، اور اگلے ہفتے سے جلسوں کا شیڈول وہ فائنل کر لیا گیا ہے۔ اور جن 9 حلقوں میں عمران خان بیک وقت الیکشن لڑ رہے ہیں، ان تمام حلقوں کی الیکشن کمپین عمران خان خود کریں گے، اور حکومت کو گرانے کے لیے ایک سیاسی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے، سیاسی رابطے کیے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے جو سیف اللہ نیازی صاحب ہیں ان کے ذمہ بڑا اہم ٹاسک دیا ہے کہ آئندہ عام انتخابات کی تیاریاں فوری طور پر شروع کی جائیں، ٹائیگر فورس کو متحرک کیا جائے، یونین کونسل لیول تک تنظیم سازی کو مکمل کیا جائے، اور آئندہ 3 سے 4 مہینے کے اندر اندر انتخابات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے جو تمام تر تیاریاں، جو تمام تر تنظیمی عہدے ہیں، ان کو فوری طور پر فل کرنے کا حکم دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو 13 اگست کی رات کو شہباز شریف آئے اور انہوں نے قوم سے خطاب کیا، ویسے تو ان کا خطاب ٹوٹل 60 لوگوں نے دیکھا، لیکن اس میں انہوں نے ایک نئی درستنی چھوڑی کہ آئے ہمارے ساتھ میثاق معیشت کریں۔ اب میثاق معیشت یہ کس نے کرنا تھا اور کس کے ساتھ کرنا تھا، یہ دعوت کس کے لیے تھی؟ ڈیفینیٹلی یہ دعوت تحریک انصاف کے لیے تھی، کیونکہ باقی تمام سیاسی جماعتیں تو اس حکومت کا حصہ ہیں۔ حکومت سے باہر تو اس وقت صرف اور صرف ایک ہی جماعت ہے، وہ تحریک انصاف ہے، اور اس پر آج فواد چودھری نے رد عمل دیا ہے کہ شہباز شریف کے ساتھ کسی بھی طرح کی بات چیت کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہاں، صرف ایک نقطے پر بات ہو سکتی ہے، وہ یہ کہ آئندہ عام انتخابات کی ڈیٹ دیں، اور آئندہ عام انتخابات کی ڈیٹ کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں، اور اگر اس پر بات کرنا چاہیں تو ہم حاضر ہیں، لیکن اس کے علاوہ کسی بھی نقطے پر بات نہیں ہو سکتی۔ اور بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ 13 اور 14 اگست کی رات کو جو عمران خان نے جلسہ کیا اس میں وہ فائنل کال دیں گے کسی لانگ مارچ کی یا کوئی اس طرح کی، تو ابھی وہ فی الحال اگلے 4-5 ہفتے، خاص طور پہ 15 سے 20 ستمبر کے درمیان کا جو عرصہ ہے اس میں ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ پس پردہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، بہت سارے رابطے بھی چل رہے ہیں، بہت سارے پیغامات بھی پہنچائے جا رہے ہیں، اور عمران خان فی الحال جو ہے اداروں پر جو چڑھائی کہہ لیں یا اداروں کے اوپر جو الزام تراشی یا جو بھی آپ سمجھ لیں، وہ آئندہ چند ہفتوں تک وہ آپ کو نظر نہیں آئیں گی۔ 15 ستمبر تک ساری صورتحال واضح ہو جائے گی، اور جو آئندہ عام انتخابات ہیں وہ زیادہ دور نہیں ہیں، صرف 3 سے 4 مہینوں کے اندر اندر
عام انتخاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال یہ آج کی اہم اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ انشاءاللہ آپ سے بھی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔